अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ फ़ाइज़ा सदोज़ी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आपसे एक रिक्वेस्ट है कि खुदारा अपना ख्याल रखें और अपने प्यारों का ज़रूर ख्याल रखें, क्योंकि जो वाक़या हुआ है, मरी का जो इंसिडेंट हुआ है, वो एक खौफनाक भी है, वो दिल खराश भी है और वो तकलीफ़ दे भी है। और उसके साथ साथ इस टाइम हमारी ये परेशानी का बायस ये है कि इतने शफ़ाक लोग हैं। मैं इस इंसिडेंट के बारे में मज़ीद डिस्कशन से पहले सबसे पहले मरी के रिहायशियों की बात करूँगी, मरी की वहाँ के जो लोकल्स हैं उनकी बात करूंगी कि वो कैसे लोग हैं, कि उनके होते हुए वहाँ की आवाम जो है इस तरह से सफाकी दिखाती रही, इस तरह का उनका बिहेवियर रहा है कि मरी के अंदर जो इंसिडेंट हुआ, जो 22 लोगों की डेथ्स हुई हैं और वो गाड़ियों के अंदर तड़पते रहे, सर्दी से ठठरते रहे। और हम लोग जो है, हमारी तरह के ही लोग मरी में जो आबाद हैं, वो इंसानी शक्ल में थे, मगर उनके अंदर एहसास उस टाइम मर चुका था, उनका ज़मीर मर चुका था और उन्हें उन लोगों की हेल्प नहीं की, वहाँ पर पहुँचे नहीं। इंसिडेंट सारा क्या हुआ, ऑब्वियसली आप न्यूज़ में भी देख रहे होंगे, मेरा प्रीवियस व्लॉग भी था कि मरी के अंदर अचानक से बहुत ज़्यादा बर्फ़ पड़ती है और बर्फ़ पड़ने के साथ साथ वहाँ पर ट्रैफिक जाम हो जाती है। ट्रैफिक जाम होती है तो वहाँ पर सयाह जो हैं वो फंस जाते हैं और वो होटल्स का रुख करते हैं। कहीं बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो होटल्स की तरफ जाते हैं, मगर वहाँ पर बर्फ़बारी ज़्यादा होने की वजह से होटल्स के अंदर से लाइट चली जाती है और जब लाइट चली जाती है तो बच्चे, ऑब्वियसली फैमिलीज के साथ बच्चे होते हैं, वो डर जाते हैं। तो लोगों ने ये मुनासिब समझा कि ऐसा करते हैं कि अपने गाड़ियों में जाके बैठ जाते हैं, क्योंकि सिस्टम वहाँ पे ऑब्वियसली हमेशा की तरह फ्लॉप, वापडा का जो सिस्टम था, जो वहाँ पे लाइट ठीक करने वाले लोग थे, वो ठीक नहीं कर सकी। तो लोगों ने फिर ये मुनासिब समझा कि हम जो है वो अपनी गाड़ियों में ही बैठते हैं, वहाँ पर ही बैठकर जो है वो मामलात रात गुजारते हैं और सुबह यहाँ से फिर निकलते हैं। लेकिन होता क्या है, जब गाड़ियों में जाते हैं तो वहाँ पर कार्बन मोनोऑक्साइड जमा हो जाती है। गाड़ियों के शीशे बंद करने से रात वहाँ पे गुजारने की कोशिश करते हैं और कंटिन्यूसली जब गाड़ी का शीशा बंद होगा और कार्बन मोनोऑक्साइड आपको फील भी नहीं होगा, ना उसकी स्मेल होगी, ना उसका कोई टेस्ट होगा और आपकी जान जो है वो 1 मिनट और कुछ सेकंड्स के अंदर निकल जाती है। और ऐसा ही हुआ। जो भी ऑब्वियसली सिस्टम होता है, गाड़ी का जो एग्जॉस्ट सिस्टम होता है वो बहुत बंद हो चुका था, बर्फ की वजह से दब चुकी थी गाड़ी और अंदर ही हीटर और गैस जमा होने, हीटर की भी वो सारी गैस थी, उसके अलावा कार्बन मोनोऑक्साइड जो थी वो अंदर जमा हुई और जिसकी वजह से लोगों की डेथ्स हुई हैं। ये अफसोसनाक वाक़या है और ये ऐसा वाक़या है जो तारीख में लिखा जाएगा। मगर दूसरा एक बहुत अहम नुक्ता जिस पर मैं बात करना चाहूँगी, जिस पर मुझे लगता है कि हम सब इस टाइम सवाल के निशान उठा रहे हैं कि क्या इंतज़ामिया को नहीं पता था कि ये जो जनवरी की इस मंथ में बर्फ हो रही है और कंटिन्यूसली बर्फ हो रही है और 1 लाख से ज़्यादा 1,25,000 गाड़ियां मरी के अंदर इंटर हो रही हैं। तो क्या इंतजामिया तैयार नहीं थी? इंतजामिया इस कदर गफलत में डूबी हुई थी कि इतनी गाड़ियां इतने तवातर से जा रही हैं। मरी का आप इलाका देखें, वहाँ के आप फैसिलिटीज़ देखें और इन फैसिलिटीज़ को देखते हुए वहाँ पे क्या 1,25,000 गाड़ियों का जो दाखिला था वो किसी सूरत भी जस्टिफाई किया जा सकता है? इंतजामिया उस टाइम कहाँ थी, खामोश क्यों थी? और अगर इतनी तादाद में गाड़ियां जा भी रही थी तो उससे पहले ऐसी मशीनरी वहाँ पे ऑलरेडी पहुंचनी चाहिए थी इंतजामिया की तरफ से, हुकूमत की तरफ से, कि जहाँ पे जिसके पास के सिस्टम हो कि बर्फ को साफ किया जा सके, रोड्स को क्लियर किया जा सके, ऑलरेडी वहाँ पर मशीनरी होनी चाहिए थी। ऐसा भी कुछ नहीं हुआ। 1,25,000 गाड़ियां इन 2-3 डेज में दाखिल हुई और मरी के अंदर उनकी एंट्रेंस हुई। इस्लामाबाद से जो रास्ता जाता है और जो खैबर पख्तूनख्वा से रास्ता जाता है, उस रास्ते से बहुत सारी गाड़ियां अंदर इंटर हुई, मगर इंतजामिया नहीं रोक सकी। इंतजामिया गफलत की नींद सोती रही और इंतजामिया का होश उस वक्त आया जब पानी सर से गुजर चुका था, जब लोग फंस चुके थे, जब 1 लाख गाड़ी जो है वो अंदर जा चुकी थी, जब लोग दब चुके थे पूरी तरह से बर्फ के अंदर। उस टाइम जो है वो इंतजामिया को होश आया और उस टाइम भाग दौड़ की। अब जो है उसके बाद क्या मामला हुआ, क्या चीज़ें हुई, वो आपने देखा होगा कि जिस तरह लोग फंसे हैं और वहाँ के जो इस टाइम मरी को बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज का सामना है, मरी के लोगों को, मरी के वहाँ के रिहायशियों को, और मे भी बहुत चांसेस है कि मरी के साथ बॉयकॉट किया जाए, इसलिए कि जो उनका रवैया रहा है वो बहुत तकलीफ दे है। जो भी सयाह वहाँ से आ रहे थे और अभी जो जिनसे हमारी बात हुई है, जिनसे ऑब्वियसली मीडिया टीम्स की बात हुई है, वो ये बड़ा दर्दनाक अलमिया बता रहे हैं कि वहाँ के जो
ہوٹل مالکان ہیں وہ ایک بندے سے، ایک فیملی سے 40 ہزار 50 ہزار ایک روم کا مانگ رہے تھے 1 گھنٹے کے لیے. اور کچھ لوگوں نے یہ بتایا کہ گھنٹوں کا تو ہے، گھنٹوں کا رینٹ 50,000 مانگا جا رہا تھا، یعنی کہ 2 4 5 ہزار کا روم جو ہے اس کا 50,000 80,000 کرایہ مانگا جا رہا تھا. یعنی کہ تاوان مانگا جا رہا تھا کہ آپ کی جان کے بدلے آپ کو اتنے پیسے دیں تو ہم آپ کی جان بچا سکتے ہیں. یہ حالات تھے. اور یہ وہاں کے تاجر، وہاں کی انتظامیہ، وہاں کے جو بھی لوگ تھے، جو وہاں پہ انتظامیہ تھی، مری کی ہوٹلز کے جو مالکان تھے، یہ ان کی طرف سے بیہیویئر تھا، یہ ان کا رویہ تھا جو عام پاکستانی، جو ہم سب جیسے لوگوں کی طرف ساتھ جو ہے وہ اپنایا گیا. پاکستانیوں کے ساتھ یہ بیہیویئر رکھا گیا اور موت میں ٹھٹر کر جو ہے لوگ وہ گاڑیوں کے اندر ان کی جان چلی گئی. اور اب جو ہے مری کے لوگوں پر اور وہاں کے جو بھی آبویسلی مری میں زیادہ تر عباسی رہتے ہیں اور وہاں کے جو لوگ ہیں ان پر بڑا جو ہے ناراضگی دکھائی جا رہی ہے. اور ان کو دکھایا جا رہا ہے کہ کیسے جو ہے وہ چیپ قسم کے اور کیسے گھٹیا اور فرانیت والے لوگ موجود ہیں وہاں پہ. اور آبویسلی یہ چیزیں سامنے آ گئی ہیں اور آنی بھی چاہیے تھی. اب جو ہے بہت سارے لوگوں کی ڈیتھس ہوئی ہیں، پورے خاندان جو ہیں وہ سردی کی وجہ سے، ان مری کے ہوٹل کے جو مالکان ہیں ان کی فرانیت کی وجہ سے انہیں گاڑیوں میں جا کر رہنا، اپنی زندگی کی سانسوں کو برقرار رکھنے کے لیے گاڑیوں میں پریفرنس کی کہ ہم یہاں پہ رات گزارتے ہیں. اور وہاں پر گئے تو اس طرح سے بہت ساری فیملیز کی ڈیتھ ہوئی. بہت سارے جو دوست تھے، 4 دوست جو تھے ان کی ڈیتھس ہوئی ہیں. اور ایک ہی خاندان کے 8 جو ممبر ہیں ان کی بھی ڈیتھس ہوئی ہیں. اور اس طرح سے ان کی بڑی خوفناک، بڑی تکلیف دہ مواد ہوئی ہیں. اور جو ہمیشہ تاریخ میں سیاہ دن مقرر کیا جائے گا، لکھا جائے گا. اور مری کے لوگوں کو مری پر جو ہے وہ بات کی جا رہی ہے کہ کیا آپ لوگ اس قدر شفاق ہو گئے ہیں. اب جو ہے بات کرتے انتظامیہ کی کہ انتظامیہ کیوں خاموش تھی. عثمان بزدار صاحب اب ایکشن لے رہے ہیں. اب جو ہے بڑی نوازشات کی جا رہی ہیں عثمان بزدار صاحب کی طرف سے مری کے اوپر، یعنی کہ اس کو صبح بنانے کی بات کی جا رہی ہے. یعنی کہ اور آفیسر اس کے اوپر تھوپا جائے گا، وہ الگ سے پیسہ بنائے گا اور الگ جو ہے وہ ٹھیکے شیکے وہاں سے پاس ہوں گے. مزید مری کے اندر بوجھ بنے گا، مزید لوگ تعمیرات کریں گے اور مزید جو ہے وہ چیزیں جو ہیں وہ خسارے کی طرف جائیں گی. اچھی بات ہے. اب جو ہے وہ عثمان بزدار صاحب کی طرف سے ایک سٹیپ اٹھایا گیا کہ 2 تھانے وہاں پر بنائے جائیں گے مری کے اندر. اس کے علاوہ 2 پارکنگ ایریاز بنائے جا رہے ہیں. اور جو سڑکوں کی تعمیر ہے اس پر بھی بات کی جا رہی ہے کہ بہت ٹائم تک تعمیرات نہیں ہوئی تھی سڑکوں کی. یہ بہت بڑی وجہ تھی کہ وہاں پر برف پڑ جاتی تھی، سڑکوں کی تعمیرات نہیں تھی، کھڈے پڑے ہوئے تھے، گڑھے پڑے ہوئے تھے جہاں پر اوپر سے برف اور سڑکوں کی حالت بھی خراب، تو وہاں پر ٹریفک جمی ہوئی تھی اور جم جاتی ہے، جس کی ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ وہاں پر تعمیرات نہیں ہوئی اور ٹریفک کا برا حال ہے. اسی وجہ سے وہاں پر زیادہ ٹریفک پھنسی، لوگوں کا جم غفیر اکٹھا ہو گیا، گاڑیاں بہت زیادہ ہو گئی، اوپر سے برف کا طوفان تھا. تو اس ساری ریزنز کی بنیاد پر جو ہے وہ اب مری پر نوازشات کی جا رہی ہیں. مگر ہم پاکستانی ہمیشہ جب کوئی حادثہ ہوتا ہے اس کے بعد ہی عقل کیوں پکڑتے ہیں؟ اس سے پہلے عقل کیوں نہیں پکڑتے؟ کیوں نہیں ہم سینسیبل بیہیویئر شو کرتے؟ کیوں ہماری انتظامیہ سوئی رہتی ہے؟ کیوں ہم اتنے لاپرواہ ہوتے ہیں کہ بڑے سے بڑا حادثہ ہمارے ساتھ ہو جاتا ہے اور ہم خاموش رہتے ہیں، ہم دیکھتے رہتے ہیں اور ہم تب بولتے ہیں جب دنیا جہان کا سب سے زیادہ نقصان ہم اٹھا چکے ہوتے ہیں، تب ہمیں ہوش آتا ہے. تو اب جو ہے عثمان بزدار صاحب گئے اور کل کا جو ان کا دن تھا انہوں نے فضائی نگرانی کی اور ان کے اب یہ کہنا ہے کہ اب جو ہے وہ انتظامیہ جو ہے وہ ایکشن لے گی. جو ذمہ داران ہیں جنہوں نے نہیں دیکھا، جنہوں نے فوکس نہیں کیا کہ اتنی گاڑیاں اگر انتظامیہ کی اتنی گاڑیاں جو ہیں وہ لوگوں کی داخل ہو رہی تھی، اتنی زیادہ تعداد میں لوگ مری کے اندر انٹرنس ایکسیس لے رہے تھے، تو انتظامیہ کیوں خاموش تھی؟ اس پر انہوں نے جو بھی ادارے کے لوگ ہیں، جو بھی مینجمنٹ ہے، ان سے پوچھا اور وہ تسلی بخش جواب نہیں دے سکے عثمان بزدار صاحب کو. اور اب جو ہے وہ یہ بتایا جا رہا ہے کہ تحقیقاتی ٹیم جو ہے وہ تشکیل دے دی گئی ہے، جو بھی ذمہ داران ہوں گے ان کے خلاف ایکشن لیا جائے گا. اور یہ سارے معاملات سامنے آئے ہیں. اور پرویز رشید صاحب نے جو شیخ رشید صاحب ہیں وزیر داخلہ، انہوں نے یہ کہا کہ ہم سے غلطی ہوئی ہے کہ ہم نے خیبر پختونخوا والا راستہ نہیں دیکھا اور وہاں سے لوگ زیادہ ایکسیس لے کر مری کے اندر انٹر ہوتے رہے، جس کی وجہ سے گاڑیاں بہت زیادہ ہو گئی، اوپر سے مزید برف پڑ گئی تو وہ لوگ جو وہ ہینڈل نہیں کر سکے اور حالات بہت خراب ہو گئی، اس حد تک کہ مری کو آفت زدہ قرار دے دیا گیا تھا اور بہت زیادہ نقصان اٹھانا پڑا. ایسا نقصان جو آہوں اور سسکیوں کے ساتھ لوگوں کو دفن کیا گیا اور وہ آخری وقت تک ایک فیملی پکارتی رہی اور اپنے بچوں کے ساتھ وہ بندہ موجود تھا وہاں پر، اپنے بھتیجے کے ساتھ. اور اس طرح سے
یہ خوفناک حادثہ، یہ تکلیف دہ حادثہ جو آہوں اور سسکیوں کے ساتھ جو ہے وہ سپرد خاک ہوا یہ خاندان، اور یہ بہت سارے سوالات اٹھا گیا کہ 20 گھنٹے تک یہ جو فیملی ہے یہ رابطہ کرتی رہی اور کوشش کرتی رہی کہ ہمیں کسی طرح سے بچایا جا سکے، مگر انتظامیہ خاموش، انتظامیہ چپ سادے بیٹھی تھی، اور دوسرے دن صبح 8 بجے جو ہے وہ نوٹس لیا گیا، حالات کو کنٹرول کرنے کے لیے آرمی بلائی گئی، جو ہے وہ فورسز بلائی گئی، مگر اس سے پہلے یہ سب لوگ غائب تھے، فوکس نہیں کیا گیا، کنسیڈر نہیں کیے یہ معاملات کو، جس کی وجہ سے حالات بہت خراب ہو گئے۔ تو یہ ساری چیزیں تھیں، ہمیں سوچنا چاہیے کہ یہ ہم کہاں کھڑے ہیں، ہمارا یہ خوفناک اور ایک ایسا پس منظر ہے جو ہم دنیا کو تو دکھا سکتے ہیں، دنیا کو مطمئن کر سکتے ہیں، مگر ہمارے اپنے اندر کے ضمیر مر چکے ہیں۔ جو مری کے وہاں کی مقامی لوگ تھے، جو وہاں کی مینجمنٹ تھی، جو وہاں کے ہوٹلز کے مالکان تھے، شرم آنی چاہیے ان کو، شیم آن یو، اور افسوس کے ساتھ کہ ہم اس قدر شفاق ہیں۔ ویڈیو اچھی لگی تو ضرور سبسکرائب کریں، کیونکہ یہ پلیٹ فارم آپ کا پلیٹ فارم ہے، کوئی بھی ایشو ہوگا اس پہ ہم کھل کے بات کریں گے، چاہے کسی کو اچھی لگے کسی کو بری لگے، سچ کا ساتھ دیں گے، اور اپنا بہت سارا خیال رکھنا۔ اپنی میزبان فائزہ سے کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔